الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران عزیز، اعلان الہی ہے تمام بشریت کو خطاب کر کے یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ امتیاز ہے اللہ کی راہ میں کوشش کرنے والوں کا کہ پروردگار خود ان کو اپنے راستوں کی طرف ہدایت فرماتا ہے، اور اس اعلان کے ساتھ ساتھ ایک مستقل اصول اور کلیہ بھی بتایا گیا تاکہ اس وعدے پر یقین پیدا ہو جائے کہ ہاں، اگر ہم اللہ کی راہ میں کوشش کریں گے، اللہ کی خاطر کوشش کریں گے، تو پروردگار خود ہمیں اپنے راستوں کی طرف رہنمائی فرمائے گا. اس وعدے پر یقین پیدا کرنے کے لیے یہ اصول بتایا گیا کہ وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، بے شک، دراصل حقیقت یہ ہے، بنیادی اصول یہ ہے کہ اللہ تو ہمیشہ نیکوکاروں کے ساتھ ہوتا ہی ہے. جب اللہ نیکوکاروں کے ساتھ ہوتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی شخص اس کے لیے قدم اٹھائے اور وہ اس کے لیے راہ کشادہ نہ کرے. پہلی تقریر میں نے عرض کیا تھا کہ خود یہ آیت کریمہ انسان کی جد و جہد، انسان کی سعی و کوشش اور پروردگار عالم کی طرف سے فیضان توفیق دونوں کی جامع ہے، اور کیوں کر رکیں قدم جو کشش جانبین ہو. جب ادھر سے طلب ہو اور ادھر سے توفیق، تو ممکن نہیں ہے کہ زندگی میں سرفرازیاں قدم نہ چومیں، ممکن نہیں ہے. یہ امتیاز انسانوں کے لیے بشرط ایمان ہے. اگر ایمان ہے اور خدا کی راہ میں کوشش ہے، تو پھر یہ ممکن نہیں ہے کہ ادھر سے توفیق ارزانی نہ ہو، ادھر سے دستگیری نہ ہو، یہ ممکن نہیں ہے. اس دنیا میں ہماری حیثیت کیا ہے، ہماری روح اور ہمارے نفس کی حقیقت کیا ہے، ہمارا مستقبل کیا ہے، اجمالاً ہی صحیح، برسبیل تذکرہ ہی صحیح، بین السطور ہی صحیح، مگر ان باتوں کی طرف بھی میں نے گزشتہ دو تقریروں میں اشارے کیے. میں نے ایک بنیادی اصول عرض کیا
کہ اس خاکنائے دہر میں، اس اسپیس ٹائم کمپلیکس میں، اس ورلڈ میں، اس نشأت میں، اس کون جامع میں ہمارے نفس کی تخلیق اور ہمارے نفس کے حدوث کے لیے جسم ضروری ہے. پہلے جسم ہے، پھر اس کے اندر روح پیدا ہوتی ہے، لیکن بقا کے لیے جسم ضروری نہیں ہے. یہ ایک بنیادی اصول ہے جو آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے. بقا کے لیے مادہ ضروری نہیں ہے، لیکن یہ بھی یاد رہے کہ ہم جس سطح وجود میں بھی ہوں، اس سطح وجود کے مطابق ہماری روح کے ظہور و تفاعل و تکامل کے لیے کوئی نہ کوئی جسم ضروری ہے. اس دنیا میں ہے تو اس دنیا کے لائق بدن ہمیں دیا گیا، کسی دوسری دنیا میں ہوں گے تو اس دنیا کے لائق ہمیں جسم عطا ہوگا، کسی اور دنیا میں ہوں گے تو اس دنیا کے لائق ہمیں جسم عطا ہوگا. اور جس دنیا میں بھی ہم ہوں گے، اس وقت اس دنیا کے لائق جو جسم ہمیں ملے گا، وہ اسی جسم کے لائق دیکھنے والی نگاہوں کو نظر بھی آئے گا. جو چیز جیسی ہوتی ہے ویسی ہی چیز اسے دیکھ سکتی ہے. رؤیت کے شرائط ہیں، رؤیت کے شرائط ہیں، نظر آنے کے شرائط ہیں. آپ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ کے سامنے ہوں، آپ کی نظر کی سمت میری طرف ہے، میری نگاہیں آپ کی طرف ہیں، میں آپ کو دیکھ سکتا ہوں، آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں. بیچ میں کوئی پردہ حائل ہو جائے، دونوں کی پوزیشن اپنی جگہ رہے گی مگر ایک دوسرے کو دیکھنے سے معذور ہو جائیں گے. میں آپ کے سامنے موجود رہوں لیکن آپ کی نگاہ میں خدا نخواستہ روشنی کم ہو جائے، یا میری نگاہ میں نور باقی نہ رہے، میں آپ کو نہیں دیکھ سکتا. تو دیکھنے کے لیے بہت سی شرطیں ہیں، لیکن سب کا خلاصہ اگر ایک جملے میں عرض کیا جائے، اس جملے کی سائنسی تشریح کرنا چاہیں تو کر لیجئے، فلسفیانہ تشریح کرنا چاہیں کر لیجئے، عرفانی تشریح کرنا چاہیں تو کر لیجئے، شرط ایک ہے اور وہ یہ ہے کہ واسطہ دید، واسطہ رویت نور ہوگا کہ جو بے انقطاع ہو. میری نگاہ میں نور ہو جو آپ تک پہنچ رہا ہو. نور ہونا ضروری ہے، نور ہی شرط رویت ہے، نور ہی شرط رویت ہے، نور ہی شرط رویت ہے. اور وہ نور کہ جس میں کوئی حائل نہ ہو، نور شرط رویت ہے. جو دیکھنے والا ہے اور جسے دیکھا جا رہا ہے، دونوں کے درمیان نور کا رابطہ رہے. تو ممکن نہیں ہے کہ رویت حاصل نہ ہو. اب جو لوگ خدا کی رویت کے قائل اس دنیا میں نہیں ہیں، آج ایک علم کلام کی پرانی بحث کو نئی جہت دے رہا ہوں. ایک مکتب فکر ہے جو کہتا ہے کہ رب اکبر کی رویت حاصل ہوگی مگر قیامت میں، اور اس کے مقابل میں ایک مکتب ہے جو کہتا رہا کہ نہیں، قیامت میں بھی اس کی رویت حاصل نہیں ہوگی. میں کہتا ہوں یہ بحثیں فرسودہ ہو گئیں. میں کہہ رہا ہوں کہ رب اکبر ہے یا نہیں آئے، وجود رکھتا ہے، وجود رکھتا ہے، اور اس نے اپنے وجود کا تعارف کیا کرایا ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ ہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے،
جب اللہ ہی آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے اور وہ ہے تو آج کیوں نظر نہیں آتا؟ کل پر رؤیت موقوف کیوں ہے؟ آخرت کی شرط کیوں ہے؟ قیامت کی شرط کیوں ہے؟ قیامت کی شرط کیوں ہے؟ اور اگر قیامت ہی شرط رؤیت ہے تو ہم اپنے اوپر قیامت گزار لیں شوق سے، پھر اشتیاق حشر ہونا چاہیے نا، پھر اشتیاق قیامت ہونا چاہیے نا، پھر ہمیں وہ ریاضت کرنی چاہیے، وہ ریاضت کہ وہ شرائط پیدا ہو جائیں جو حشر میں پیدا ہوں گے۔ روح تجرد کی اس منزل پہ پہنچ جائے۔ اسی لیے عرض کیا تھا دوسری مجلس میں، اگرچہ ضمناً پہلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ جسم لازمی ہے روح کے حدوث کے لیے، النفس جسمانیت الحدوث روحانیت البقاء، جسم کے ذریعے حدوث میں آتی ہے روح، نفس انسانی اور روحانی طور پر باقی رہتی ہے۔ دوسری مجلس میں میں نے عرض کیا کہ ہماری روح اس دنیا میں اس لیے بھیجی گئی تاکہ تکامل کا سفر طے کر سکے، کمال کا سفر طے کر سکے۔ اور یہ تشبیہ یاد رکھیے گا کہ جو حیثیت رحم مادر کی ہمارے جسم کے لیے ہے، وہی حیثیت اس پوری کائنات کی ہماری روح کے لیے ہے۔ رحم مادر میں جسم مکمل ہوا اور ہم اس دنیا میں آ گئے، اب ہمیں اس دنیا میں اس طرح رہنا ہے کہ روح کمال کے درجے تک پہنچ جائے۔ کل تک یہاں پہنچی تھی گفتگو، اب جناب والا ظاہر سی بات ہے کہ روح کو کمال تک پہنچنے کے لیے، شخصیت انسانی کو کمال تک پہنچنے کے لیے تزکیہ نفس ضروری ہے، تقویٰ ضروری ہے، تب تجرد کی منزل آئے گی، تب علائق نفسانی سے، علائق مادیہ سے چھٹکارا نصیب ہوگا، اور تب یہ نفس، یہ قلب اس منزل تک پہنچے گا کہ جہاں چشم قلب ہوا ہو سکے، جہاں گوش قلب ہوا ہو سکے، جہاں چشم قلب ہوا ہوئی وہیں دیدار نصیب ہو جائے، وہیں رؤیت نصیب ہو جائے گی، جہاں گوش قلب ہوا ہوا وہیں ادھر کی صدائیں سننے کے قابل ہو جائے گا انسان۔ غور فرمائیں آپ، ادھر کی صدائیں سننے کے قابل ہو جائے گا انسان، لیکن یہ کب ہوگا؟ جب انسان تقویٰ اور زہد کا راستہ اختیار کرے، تجرد نفس اختیار کرے، مجاہدہ نفس کرے۔ والذین جاہدوا فینا، کم سے کم تین سطحوں پر تو آپ اس مجاہدے کا تصور رکھیں۔ ایک ہے جد و جہد طبیعی، جہد للبقاء، باقی رہنے کے لیے، بقا حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنا اور اپنی پوری صلاحیت کو استعمال میں لانا، کوئی فروگزاش نہ ہو، کوئی دقیقہ فروگزاش نہ ہو، جتنی بھی صلاحیت و استعداد ہے پورے وجود کو اس طرح صرف کیا جائے کہ انسان اس کائنات طبیعی میں باقی رہنے کے لائق بن جائے، پورے وجود کو اس حرکت سے گزرنا ہوگا۔ اسی کا نام ہے حرکت جوہریہ، پورے وجود کو، حرکت عارض نہ ہو، حرکت ہی جوہر بن جائے۔ ہمارا جوہر وجود حرکت سے عبارت ہو جائے، جمود نہ ہو، خمود نہ ہو، سکون نہ ہو، قرار کے طلبگار نہ ہو، وہ دل زندہ نہیں کہلاتا جو ساکن ہو جائے۔ دل جب تک دھڑکتا رہتا ہے تبھی زندگی کا پتہ چلتا ہے،
جمود نہیں، سکون نہیں، قرار نہیں، حرکت، مسلسل حرکت ہیں. تو پہلی جد و جہد اور کوشش طبیعی وجود کے لیے، دوسری جد و جہد اور کوشش روحانی بقا کے لیے، تیسری جد و جہد اور کوشش علمی سطح پر. کم سے کم تین قسم کی جد و جہد اور کوشش کا تصور لے کر اٹھیں ان تین مجلسوں سے، ان تین تقریروں سے کم از کم تین طرح کی جد و جہد اور کوشش کا تصور اور عزم لے کر اٹھیں. ہمیں اس کائنات میں بھی اس طرح زندگی بسر کرنا ہے کہ ہمارا وجود رقص بسمل نہ بن جائے، جب ایسی ترکیبیں استعمال کرتا ہوں تو مشکور حسین یاد صاحب خاص داد دیتے ہیں. رقص بسمل ظاہر ہے کہ غزل کی زبان ہے، اور میں تو اس پوری کائنات کو کہتا ہوں کہ اس کائنات کی حقیقت کیا ہے، چند برق پاروں کا رقص بسمل ہے. چند ہٹا دیجئے تو بہت اچھا مصرع ہو گیا، غزل آپ پوری کر لیجئے گا. برق پاروں کا رقص بسمل ہے. بھائی ایلیمنٹس تو کتنے ہی ہیں، مگر ہر ایلیمنٹ کا وجود الیکٹرانس کے رقص پر ہے. الیکٹرانس کو برق پارا ہی کہہ سکتے ہیں آپ. برق پاروں کا رقص بسمل ہے، چاہے اب کائنات ہی کہیے. رقص پاروں کا رقص بسمل ہے، برق پاروں کا رقص بسمل ہے، چاہے اب کائنات ہی کہیے. اس کائنات طبیعی میں مسلسل حرکت ہے، اس کائنات طبیعی میں، اس نیچرل ورلڈ میں، اس فزیکل ورلڈ میں ہمیں اس طرح جد و جہد اور کوشش کرنی ہے، یہ طے کر کے آگے بڑھنا ہے کہ ہم سے آگے کوئی نظر نہ آئے. جوانان عزیز ہمت نہ ہاریں، دنیا زمین پر بھروسہ کرتی ہے، دنیا آسمان پر بھروسہ کرتی ہے، دنیا دنیاوی وسائل پر بھروسہ کرتی ہے. آپ اس پر بھروسہ رکھیے جس نے زمین بنائی، آسمان بنایا. مسلمان ہو کر، کلمہ پڑھ کر، خدا کے قائل ہو کر، اہل توحید ہو کر پجمردہ کیوں نظر آتے ہو؟ چہرے پر اداسیاں کیوں ہیں؟ اضطراب کیوں ہے؟ گھبراہٹ کیوں ہے؟ کسی کا خوف کیوں ہے؟ نہ کسی فرد کا خوف ہونا چاہیے، نہ کسی ملک کا خوف ہونا چاہیے. خوف ہو تو صرف پروردگار کا خوف. میں تیزی سے کچھ باتیں کہتا چلا جا رہا ہوں، ہر جملہ یہ مقتبس ہے، یہ اقتباسات ہیں کلام سید سجاد سے، جس امام کی یاد میں یہ مجلسیں ہو رہی ہیں. کسی کا خوف نہیں، نہ کسی فرد کا، نہ کسی حاکم کا، نہ کسی امیر کا، نہ کسی ظالم کا، نہ کسی شقی کا، کسی کا خوف نہیں. اپنی آزادی کو محفوظ رکھیں، آزادی کو محفوظ رکھیں، ارادے کو مضبوط رکھیں، کوشش کو مسلسل رکھیں. ممکن ہے کہ وقت آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے. تین چیزیں اگر آپ کی گرفت میں رہیں تو وقت آپ کی گرفت سے کہیں جا ہی نہیں سکتا. ارادہ آپ کا ہونا چاہیے، اختیار اور آزادی آپ کی ہونی چاہیے، کوشش آپ کی ہونی چاہیے. وقت تو کوشش کا تابع ہے، کوشش وقت کی تابع نہ ہو. وقت کی حقیقت ہی یہی ہے، سائنٹیفک نیچر آف ٹائم، جو ہے نیچر آف ٹائم،
نیچر آف ٹائم، وقت کی ماہیت، زمان کی حقیقت. ہم زمان کے زائدہ نہیں آئیں، زمان ہمارے متحرک وجود کا سایہ ہے، زمان ہمارے متحرک وجود کا پرتو ہے. ہم کچھ کریں گے تو زمانہ پہچانا جائے گا. ہم کچھ نہیں کریں گے تو یہ عہد تاریخ میں تاریخ ہو جائے گا. عہد روشن یا تاریخ ہوتا ہے ہمارے عمل سے. آپ کچھ کریں گے، کوئی کارنامہ دکھائیں گے، آج کا دن تاریخ میں روشن رہے گا. آپ کچھ نہیں کریں گے، آج کا دن تاریخ میں گمنام ہو جائے گا. دن ہماری کوشش سے روشن ہوگا. بس کوشش کوشش کی حدیں ہیں. ہماری قوت اور توانائی اور کوشش اتنی ہی ہے کہ ہم سورج نکلتا ہے تو کوشش کرتے ہیں، اور کوئی ایسا ہے کہ جو کوشش کرتا ہے تو سورج نکلتا ہے. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں. جب آپ حضرات صلوات پڑھتے رہیں اور مولانا کو راستہ دیں تاکہ وہ یہاں صدر مجلس تک آ جائیں، مولانا آپ یہاں تشریف لائیں. یاد رکھیے، اسلام نے جو سب سے بڑی دولت انسانیت کو دی ہے وہ قدر علم ہے. علم کی اور عالم کی قدر شناسی جس طرح اسلام نے سکھائی ہے انسانوں کو، کسی نے نہیں سکھائی. یہ آپ کے معاشرے میں قدریں باقی رہنی چاہیے. جب میں دیکھتا ہوں، معاف فرمائیے، عمومی مسائل ہیں عرض کر رہا ہوں، کہ آپ کسی عالم کی تعظیم کرتے ہیں، کسی کی کم کرتے ہیں، کسی کی نہیں کرتے ہیں. یہ ڈبل اسٹینڈرڈ اختیار نہ کیجیے. ہم لوگوں کی حیثیت کیا ہے معلوم ہے؟ اب ٹھہر جائیے، دیکھیے آج یہاں کی اس سلسلے کی آخری مجلس ہے، تو بیچ میں جو بر سبیل تذکرہ یا بعنوان جملہ معترضہ کہوں گا اسے وقت میں شمار نہ کیجیے گا. میں قم میں حضرت آیت اللہ العظمہ علامہ ابطحی کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا. علامہ ابطحی بزرگ فقہا میں سے تھے، ان فقہا میں سے کہ جنہوں نے بطور خاص علم رجال میں ایک انقلاب برپا کیا ہے. ان کی خدمت میں حاضر تھا، وہ نصیحتیں فرما رہے تھے، میں سن رہا تھا، سوالات کر رہا تھا. وہ خود آیت اللہ العظمہ مرجع تقلید، آ بیسویں صدی کے آسمان علم و آگہی، آیت اللہ العظمہ خوئی کے شاگرد تھے. دیکھیے، آیت اللہ العظمہ خوئی کا مرتبہ کم نہیں ہے. آیت اللہ العظمہ امام خمینی منارہ نور تھے، اور آیت اللہ العظمہ خوئی آسمان علم.
دونوں میں کوئی تضاد ہے؟ کوئی پیغام ملا آپ کو؟ وہ منار نور تھے، وہ آسمان علم. آسمان علم کیوں کہہ رہا ہوں؟ آسمان پوری زمین کو یوں گھیرے. میں ممبر پر عرض کر رہا ہوں، اس وقت پورے کرہ ارضی پر کوئی ایک صاحب امامہ اور خصوصیت کے ساتھ کوئی ایک مجتہد ایسا نہیں ہے جو دسترخوان علمی آغائے خوئی کا ریزہ خار نہ رہا. یہ اسٹیٹمنٹ لکھ لیجئے گا، یاد رکھیے، کوئی ایک مجتہد ایسا نہیں ہے اس وقت روئے زمین پر جو آیت اللہ العظمیٰ خوئی کے درس سے فیضیاب نہ ہوا ہو. کوئی ایک مجتہد نہیں، کوئی ایک جو بلا واسطہ ان کا شاگرد نہ ہو یا ان کے شاگرد کا شاگرد نہ ہو. فرمایا آپ آیت اللہ العظمیٰ خوئی ہی کے شاگرد آیت اللہ ابطحی بھی تھے، لیکن ان کا علم رجال میں کارنامہ بہت عظیم ہے. فقیہ، مجتہد، عارف، عالم، مجدد. کہنے لگے کہ اب ذرا غور کیجئے گا، اس پائے کا انسان کہنے لگا کہ تم سمجھتے ہو ہم لوگوں کی حیثیت کیا ہے؟ میں نے کہا نہیں. فرمائیے آپ، جو آپ فرمائیے، توجہ رکھیے گا. کہا کہ تم نے دیکھا ہے کبھی دیہاتوں سے گزرے ہو؟ میں نے کہا گزرا ہوں. کہا کھیتی میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کھیت کو برباد کر دیتی ہیں، تو بیچ میں چھڑی لگا کر ان کے اوپر کچھ کالا کپڑا وپڑا ڈال دیتے ہیں تاکہ انہیں دیکھ کے وہ بھاگیں. امام کا انہوں نے فرمایا، امام زمانہ کی کھیتی کو بچانے کے لیے ہم لوگوں کی وہی حیثیت. جسے امام زمانہ سے عشق و محبت ہو اور ان کی کھیتی کی حفاظت ہو، ان کی کھیتی کی حفاظت ہو، تو ہم لوگوں کی کوئی حیثیت بھی نہ سمجھو تو کم سے کم وہ حیثیت تو ہے. ہر عالم کا احترام کریں، علم کا احترام کریں، اور یہ آپ کا امتیاز ہے، خصوصی امتیاز. خصوصیت کے ساتھ آپ جانتے ہیں مسلمانوں میں کتنے مکاتب فکر ہیں، کتنے مسلک پیدا ہو گئے، لیکن وہ لوگ جو وابستگان باب علم ہیں، اگر وہ علم اور علماء کی قدر شناسی نہ کریں تو کون کرے گا؟ فرض کیجئے کہ بہت سے بزرگ علماء ہیں، جید علماء ہیں، ٹھوس عالم ہیں. ایک شخص کو آپ مجھے سمجھتے ہیں کہ یہ طالب علم ہے، یہ جاہل ہے، مگر اس لباس میں جب آپ کے سامنے آیا تو آپ اس لباس کا احترام کریں، آپ کو احترام کرنے کا ثواب ملے گا. اگر میں آپ کو دھوکہ دے رہا ہوں تو مجھے عذاب ملے گا. آپ اپنے ثواب سے کیوں محروم ہو رہے ہیں؟ آپ سے کیوں؟ جب آپ کسی معمم کو، عالم کو دیکھ کر کھڑے ہو جائیں گے اپنی جگہ سے، تو آپ کو عالم اور علم کے احترام کا ثواب ملے گا. اس ثواب سے محروم نہ ہو. بہرحال
گفتگو کو آگے بڑھا کہ میں نے جو عرض کیا تھا کہ جناب والا اصل کار ہماری اور آپ کی سعی ہے. قرآن مجید نے بھی فرمایا لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. انسان کی کوئی پونجی نہیں ہے, انسان کا کوئی سرمایہ نہیں ہے مگر کوشش, مگر سعی, مادی سطح پر ہو, روحانی سطح پر ہو یا علمی سطح پر, کم سے کم تین سطحوں پر یہ چیز, یہ عزم لے کر اٹھیں. آپ کچھ کریں گے تو تاریخ روشن ہوگی, آپ کچھ نہیں کریں گے تو تاریخ تاریخ رہے گی. آپ زائدہ تاریخ نہیں ہیں, تاریخ آپ سے جنم پاتی ہے. اور فرمایا تاریخ آپ سے جنم پاتی ہے, حقیقت یہ ہے. اب طبیعی سطح پر اس دنیا میں آپ وہ جد و جہد کریں کہ آپ یہ طے کر کے آگے بڑھیں کہ آپ کے آگے کوئی نہیں ہونا چاہیے, لیکن اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ کے آگے اگر کوئی نظر آئے تو آپ اسے قتل کر دیں. آپ کچھ اس طرح سے چلیں کہ وہ گر جائے. کسی کو گرا کے آگے بڑھنا جمع مردی نہیں ہے. آپ آگے بڑھتے چلے جائیں, وہ تھک کے گر جائے دوسری بات, آپ تھک کے نہ گرے. یہ عزم, یہ ہمت, یہ حوصلہ ہونا چاہیے زندگی کے ہر میدان میں. ٹھیک ہے, یہ مادی سطح پر یعنی اس دنیا میں. پھر عرض کروں کہ آپ کا خدا, آپ کا رسول, آپ کا امام آپ کو مفلس نہیں دیکھنا چاہتا, نادار نہیں دیکھنا چاہتا, بھوکا نہیں دیکھنا چاہتا. نہیں, پتن نہیں, زہد کی تعلیم کے یہ معنی نہیں ہے. سب کچھ ہو مگر دل اس سے نہ لگا ہو, اللہ سے لگا ہو. سب کچھ ہو, جو کل میں نے عرض کیا تھا, پوری دنیا کماؤ اور اسی کی راہ میں لٹاؤ. جب کماؤ گے نہیں تو لٹاؤ گے کیا؟ ہرگز اسلام یہ نہیں کہتا, اہل بیت یہ نہیں کہتے, ہمارا عرفان و تصوف یہ نہیں کہتا کہ مفلس رہو. عرفان و تصوف کے یہ معنی نہیں ہے کہ دنیا چھوڑ کر بس تسبیح لے لی ہاتھ میں اور مصلے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہم جس امام کی آج یاد منا رہے ہیں, تمام مظلومیتوں کے باوجود, تمام مصائب کے باوجود, تمام آلام کے باوجود, اپنی پیٹھ پر روٹی اور اشرفیاں اور ضرورت کی چیزیں اپنی پیٹھ پر لاد کر راتوں میں مستحقین اور محتاجوں کے گھروں پر پہنچایا کرتے ہیں. یہ تاریخ کا وہ سچ ہے جو دشمن بھی چھپا نہ سکے. اور آپ دیکھیں, امام کے پاس غلام بہت تھے, غلاموں سے نہیں بھیجتے تھے, بیٹے تھے, بیٹوں سے نہیں بھیجتے تھے, غلاموں سے بھی بھیجتے تھے, غلاموں کے ذریعے سے بھی مستحقین تک پہنچواتے تھے, بیٹوں کے ذریعے سے بھی مستحقین تک پہنچاتے تھے, مگر مستحقین میں بھی تو مراتب ہیں. کچھ ایسے بھی تھے جہاں امام معصوم خود اپنی پیٹھ پر لے کر جاتے تھے. ابھی مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں, جب آپ کی شہادت ہوئی اور آپ کو غسل دیا گیا تو پیٹھ پر گھٹے پڑے ہوئے تھے.
اہل بیت مفلس نہیں تھے، نادار نہیں تھے، محتاج نہیں تھے. اہل بیت امت کے صدقے پہ نہیں جیتے تھے، اہل بیت امت کی زکوٰۃ اور خمس پر نہیں جیتے تھے. خمس کسی قسم کے رائل ٹیکس کا نام نہیں ہے. خدا، رسول، امام آپ کی زکوٰۃ اور خمس کے محتاج نہیں ہیں. آپ کا خمس پلٹ کر آپ ہی کو ملتا ہے. ایک انسان خمس دیتا ہے، دوسرے انسان کا بھلا ہوتا ہے. انسان انسان. بہرحال اس دنیا میں اس طرح رہیں کہ سب سے آگے آپ رہیں. اب اس میں سب کچھ آ گیا، مادی اعتبار جسم صحت مند رہے، آپ کے پاس روپے پیسے رہیں، آپ اس دنیا میں باعزت باآبرو رہیں، آپ کی سماجی حیثیت رہے، آپ کی ثقافتی حیثیت رہے، آپ کی سیاسی حیثیت رہے، آپ کی اقتصادی حیثیت رہے. یہ ہے جہد للبقا کا مکمل تصور. اچھا، اب اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہے، روحانی طور پر بھی آپ کو ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے. بس عزیزان گرامی ایک جملہ یاد رکھیں، ہمارے بچے نوجوان اکثر مذہب کی پابندیوں کو قبول نہیں کر پاتے. کچھ کا حال تو وہ ہوتا ہے جو حضرت غالب کا تھا. آپ حضرت کہنے پر ناراض تو نہیں ہوئے؟ حضرت کا ایک مذہبی استعمال ہے، ایک ادبی استعمال، ایک سیاسی استعمال. غالب کو بھی حضرت کہہ سکتے ہیں، اور غالب تو اردو غزل کے بڑے حضرت تھے. غالب کا مزاج رکھتے ہیں کچھ لوگ، جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی. یعنی انہیں معلوم ہے کہ زہد کا کیا فائدہ ہے، تقویٰ کا کیا فائدہ ہے، طبیعت ادھر نہیں آتی. اکثر کو معلوم بھی نہیں. ہمارے جوان بچے بچیاں وہ سوچتے ہیں کہ کیا پابندیاں لگا رکھی ہیں، وقت ہمارا، جسم ہمارا، روح ہماری، مال ہمارا، یہ شیخ صاحب کون ہوتے ہیں کہنے والے، یہ کرو یہ نہ کرو، ایسے کرو ایسے نہ کرو. پھر میں کل والی تشبیہ مثال میں دوں گا. میں نے کہا نا کہ جو جسم کے تکامل کے لیے رحم کی حیثیت ہے، وہی اس دنیا میں روح کے تکامل کی حیثیت ہے. جب کوئی جنین، کوئی بچہ رحم مادر میں ہوتا ہے، کتنی پابندیاں لگا دی جاتی ہیں. ہر چیز پر پابندی. اور یقین فرمائیے کہ بڑے بوڑھے پہلے زمانے میں جو پابندیاں لگاتے تھے، نئے ڈاکٹر اس سے زیادہ پابندیاں لگا رہے ہیں. غذا میں پابندی لگتی ہے یا نہیں؟ کیا کھاؤ، کتنا کھاؤ، کیسے کھاؤ، اس لیے کہ ماں کی غذا جنین پر اثر ڈالے گی. توجہ ہے؟ کیسے اٹھو، کیسے بیٹھو، کیسے چلو، ایک ایک قدم سنبھال کے رکھو، ایک قدم بھی لغزش ہوئی تو جنین کو نقصان ہوگا. توجہ ہے؟ جب تک رحم میں ہے بچہ، ماں کو پورا خیال رکھنا ہے، ورنہ بچے کا سفر کمال مکمل نہیں ہوگا. اور یاد رہے کہ اگر بچے کو نقصان پہنچا رحم میں ہوتے ہوئے، تو ماں کی صحت بھی سلامت نہیں رہے گی. توجہ ہے؟ یہ کوئی مذہبی مفروضہ ہے؟ یہ کوئی توہم ہے؟ تمام ڈاکٹر سے جا کے پوچھ لیجئے، روز اول سے. اور اگر فراست تخلیق بیدار ہے،
آرزو اپنے مستقبل کی صحت مند ہے تو انعقاد نطفہ سے پہلے سے احتیاط ضروری ہے، دونوں کے لیے، مرد کے لیے بھی عورت کے لیے بھی۔ کیسی غذائیں لو، کیسا نطفہ بنے گا۔ توجہ ہے، اور فرما رہے ہیں آپ، سائنس تصدیق کرتی ہے یا نہیں؟ جو حیثیت رحم مادر کی ہے تخلیق فرزند میں، وہی اس کائنات کی ہے تکمیل روح کے سلسلے میں۔ اب وہی مسئلہ آئے گا، اگر روح کو کمال کے درجے تک پہنچانا ہے تو ایک ایک قدم سنبھال کے رکھنا ہوگا۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ جیسے ماں کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کے بطن سے جو بچہ پیدا ہو وہ صحت مند ہو، آپ سب کی کوشش ہونی چاہیے اس جسم سے جو روح جدا ہو وہ صحت مند۔ وہ روح ہر اعتبار سے صحت مند ہو، قوی ہو، توانا ہو، حسین ہو، جمیل ہو، روشن ہو، پرنور ہو۔ جب روح اس طریقے سے تکامل کا درجہ طے کرے گی اور تجرد حاصل کرے گی تو انعام الہی ہے کہ اسی دنیا میں بھی اس کی رویت نصیب ہو سکتی ہے۔ تجرد کا سفر طے کرنا، جسم میں رہتے ہوئے جسم سے بے نیاز ہو جاؤ، دنیا میں رہتے ہوئے دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ، اور پھر دیکھو تمہاری عظمت کیسی قائم ہوتی ہے، کیا حسن اور کیا جمال ظاہر ہوتا ہے، جمال بھی جلال بھی۔ آپ میں سے ہر فرد، آپ کی روحیں بڑی مقدس ہیں، بڑی پاکیزہ ہیں، آپ کے جسم پاکیزہ اور مقدس ہیں۔ پھر میں عرض کروں گا، ہمارے علماء اور واعظین اکثر کہتے ہیں کہ روح کی حفاظت کرو، روح اللہ کی ودیعت ہے، جسم کیا کسی اور کی ودیعت ہے؟ جس اللہ نے روح دی ہے اسی نے جسم عطا کیا، روح بھی اس کی امانت، جسم بھی اس کی امانت۔ ہمیں پروردگار عالم کے احکام کی پابندی کرنی ہے، جتنا صحت مند جسم ہوگا اتنی ہی صحت مند عقل پروان چڑھے گی۔ اور عقل کیا ہے؟ عقل ایک ملکہ نفس انسانی ہے، عقل ایک ملکہ روح ہے، روح ہی کا ایک بعد ہے جس کا نام ہے عقل۔ روح ایک حقیقت ہے، ایک حقیقت، روح کے کئی اجزاء نہیں ہیں، روح ایک بسیط حقیقت ہے، ایک ایبسٹریکٹ ریئلٹی، ایک مجرد اور بسیط حقیقت روح۔ اس کے ایک بعد کا نام عقل۔ تو جب آپ کہتے ہیں کہ صحت مند جسم ہی میں صحت مند عقل پروان چڑھتی ہے، اس کے معنی دوسرے جملے میں یہ ہے کہ صحت مند جسم ہی میں صحت مند روح پروان چڑھتی ہے، اس لیے کہ روح صحت مند نہیں ہوگی تو عقل کہاں سے صحت مند ہوگی، اور جب عقل صحت مند ہوگی، یہ آنکھیں کب کمزور ہوتی ہیں؟ جب جسم کمزور ہوتا ہے۔ جسمانی کمزوری کے نتیجے میں آنکھ پہ چشمہ لگ جاتا ہے، ہے نا؟ روح کمزور ہوتی ہے تو چشمے دل وا نہیں ہوتی، روح کمزور ہوتی ہے تو گوشے دل وا نہیں ہوتا۔ جب روح صحت مند ہوتی ہوگی تو چشم دل بھی واہ ہوگی، گوش دل بھی واہ ہوگا، خدا کو دیکھیں گے بھی، سنیں گے بھی۔ اور اگر اس مرحلے پہ شبہ ہو تو پلٹ کے تاریخ دیکھیے،
دنیا میں وہ شخصیت نظر آئے گی کہ پوچھنے والے نے پوچھا کہ یا ابا الحسن کیا آپ نے رب کو دیکھا ہے؟ آج کل لوگ کہتے ہیں علی رب، کس قدر نادانی کی بات ہے، کیسی گستاخی کی بات ہے. رب صرف رب اکبر، اللہ اکبر، وہی رب العالمین ہے. رب العالمین کی صفت کیا ہے؟ قل هو اللہ احد، اللہ صمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ کی صفت یہی ہے، رب کی صفت یہی ہے. علی کے لیے ابو طالب کی کیا حیثیت تھی؟ علی کے والد کا نام ابو طالب، علی کے بیٹوں کا نام حسن و حسین، تو لم یلد ولم یولد کہاں ہوئے؟ اور علی کی ہمسر زہرا موجود، تو لم یکن له کفوا احد کہاں سے ہو؟ علی علی دلیل ذات حق ہیں. علی آیت ذات حق ہیں. علی معجزہ رب ہیں. علی معجزہ ہیں، علی دلیل ہیں، علی رہنما ہیں، علی مظہر صفات رب ہیں. علی میں وہ سب صفتیں ہیں جو رب میں ہیں، مگر علی رب نہیں ہیں. علی میں صفتیں ہیں رب کی، علی میں رب کی وہ صفت بھی ہے، علی کی ٹھوکر سے مردے زندہ ہوتے ہیں. یہ شرک نہیں ہے، یہ بدعت نہیں ہے، یہ کفر نہیں ہے، یہ ضعیف روایت نہیں ہے. روایت ضعیف ہو اور قرآن تصدیق کر دے، تب بھی روایت ضعیف کہلائے گی؟ مردوں کو زندہ کرنا صرف خالق کائنات کی پہچان نہیں ہے؟ نبیوں نے مردے زندہ کیے یا نہیں؟ اگر ہم علی کو کہیں، علی کے بارے میں اگر ہمارا یہ اعتقاد ہے کہ علی مردوں کو زندہ کرتے ہیں، تو آپ کہیں کہ تم شرک کر رہے ہو، اس لیے کہ زندہ کرنا تو صرف خدا کی پہچان ہے. تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ قرآن کہتا ہے عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے ہیں بإذن اللہ. عیسیٰ، بس فرق عیسیٰ اور علی میں کیا ہے؟ عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے ہیں بإذن اللہ، اور علی خود ہے اذن اللہ. علی اذن اللہ ہیں، علی اذن اللہ ہیں، علی عین اللہ ہیں، علی لسان اللہ ہیں، علی ید اللہ ہیں. اور علی کے ید اللہ ہونے کا ثبوت کیا ہے؟ کہ علی نفس رسول ہیں اور رسول خود ید اللہ ہیں.
اور رسول کے ید اللہ ہونے کا ثبوت کیا ہے؟ قرآن میں سورہ فتح پڑھ لیں, ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم. اے رسول, جو آپ کے ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہیں دراصل خدا کی بیعت کر رہے ہیں, یہ آپ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر نہیں ہے, خدا کا ہاتھ ان کے ہاتھوں پر. پہچانو محمد عربی کو, پہچانو. سب مل کر ایک بلند تر صلوات پڑھتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے میرا یہ حبیب میرا ہاتھ ہے, اس کا ہاتھ تمہارے ہاتھ پر نہیں ہے, میرا ہاتھ تمہارے ہاتھ ہے. ید اللہ فوق ایدیہم. اچھا, ہو سکتا ہے بعد میں کوئی عربی گرامر کی بحثیں آپ سے شروع کر دیں, تو وہ دلیلیں لے کر جائیے. معلوم ہے کہ لوگ اس طرح کی باتیں آسانی سے قبول نہیں کرتے. میں ایک جملہ کہوں, عجیب و غریب کشمکش ہے. میں نے یہ جملہ کراچی کی ایک مجلس میں بھی کہا, حیدرآباد میں بھی کہا, اور اس وقت بھی کہہ رہا ہوں. عجب کشمکش ہے, رسول کے سلسلے میں بھی عجب کشمکش ہے. بندے یہ ثابت کرنے کے درپے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے, اور اللہ یہ کہتا ہے کہ وہ ہمارے جیسے. میں کیا کروں, میں مسلمان کی مانوں یا خدا کی؟ میں کیا کروں؟ مسلمان کہتا ہے رسول ہمارے جیسے, اللہ کہتا ہے ہم نے جس رسول کو بھیجا ہے وہ تمہارا جیسا نہیں, ہمارا جیسا. ہم نے بھیجا ہے نا, تم نے تھوڑی الیکشن کر کے نبی بنایا. تم بناتے تو تمہارا جیسا ہوتا, ہم نے بھیجا ہے تو ہمارا. مسلمان اس وقت تک نہ اس دنیا میں سرفراز ہوگا نہ اس دنیا میں جب تک کہ وہ اپنے رسول کی عظمت کو نہ سمجھے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہ ذات گرامی کے جو واسطہ فیض الہی ہے, جس کے صدقے میں کائنات تخلیق ہوئی. یہ شاعری نہیں ہے, یہ خطابت نہیں ہے, یہ تخیل نہیں ہے, یہ وجودی حقیقت ہے. یہ حقیقت ہے. اگر صلب قدرت میں, اگر رحم فطرت میں نور مصطفیٰ نہ ہوتا تو کائنات خلق نہ ہوتی.
دیکھیے عربی اردو اور فارسی کی پوری شاعری ایک طرف، آج تک کسی نے صلب قدرت کی ترکیب نہیں استعمال کی ہے. اب صلب قدرت اور رحم فطرت اس کی تشریح آپ کریں گے. یہ کائنات قائم ہے اس لیے کہ نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. قائم ہے اس لیے کائنات قائم ہے. تو بہرحال بات سے بات نکلتی چلی جاتی ہے. میں تو صرف یہ عرض کر رہا تھا کہ علی مظہر صفات رب ہیں، جس طرح دوسرے انبیاء میں کہیں کم کہیں زیادہ صفات رب تھے. کم و زیادہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قرآن نے کہا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، ہم نے بعض رسولوں پہ کو بعض پر فضیلت دی ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی. مسلمان درپے ہے کہ سب برابر؟ نقصان اسلام کو جس نظریے سے پہنچا ہے وہ یہی نظریہ ہے کہ سب برابر. سب سے زیادہ جس نظریے نے اسلام کو نقصان پہنچایا، مسلم کلچر کو تباہ کیا، مسلمان کو رسوائی میں مبتلا کر دیا، وہ یہ کہ سب برابر. اللہ کہہ رہا ہے ہم نے نبیوں میں بعض کو بعض پر فضیلت دی، آپ کہہ رہے ہیں سب برابر. حدیث بنا کے پیش کر دی گئی، صحیح حدیث. صحیح بنانے والے بھی تو ہم ہی ضعیف لوگ ہیں. ہمارے حضور نے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو صحیح ہونے کا ایک معیار بتایا ہے، جو قول بھی میری طرف منسوب کیا جائے اسے قرآن کے سامنے پیش کر کے دیکھو، اگر قرآن کے مطابق ہے تو میرا قول ہے، ورنہ نہیں. کوئی بھی نقل کرنے والا ہو، کوئی بھی نقل کرے، کسی اعتبار سے بھی نقل کرنے والے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اگر قول قرآن سے ٹکرا رہا ہے. تو حدیثیں بنائی گئیں کہ حضور نے خود فرمایا ہے کہ مجھے دوسرے نبیوں پر فضیلت نہ دو. حضور نے خود ٹوکا، منع کیا، مجھے فضیلت نہ دو. اور فرما رہے ہیں اللہ کی دی ہوئی نعمت کو پیغمبر ٹھکرا سکتا ہے؟ اللہ نے فضیلت دی یا نہیں دی؟ معراج میں امامت کس نے کی؟ تمام انبیاء کی صفیں تھیں، تمام ملائکہ تھے، نماز کس نے پڑھائی؟ خاتم النبیین نے. فضیلت دی خدا نے یا نہیں؟ اور اسی لیے ایک جان محمد کو پردے میں رکھا. تم محمد کی فضیلت پہ شبہ کرتے ہو، اس وقت تمہارا عالم کیا ہوگا جب عیسیٰ پیچھے نماز پڑھیں گے، مصطفیٰ کا فرزند نماز پڑھائے گا.
اور یاد رکھیے یاد رکھیے یہ جملہ یاد رکھیے اور ریفرنس یاد رکھیے، یہ جملہ صحیح بخاری میں ہے، کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم و امامکم منکم، کیف انتم، صحیح بخاری کا جملہ ہے، کیف انتم، حضور نے فرمایا ارے اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا، ہم کیا بتائیں آپ کا کیا حال ہوگا، رسول پہلے ہی کہہ گئے کہ تمہارا کیا حال ہوگا، کیف انتم، کیف انتم، ارے اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا، اذا نزل ابن مریم فیکم، جب ابن مریم نازل ہوں گے تمہارے درمیان، وہ امامکم منکم، اور امامت کرنے والا تمہارے اندر سے آگے بڑھے گا، تم میں سے آگے بڑھے گا، اور کون آگے بڑھے گا، تمام ملت کا اتفاق ہے، تمام امت کا اتفاق ہے، وہ کوئی اور نہیں ہوگا، ذریت مصطفیٰ سے آنے والا مہدی ہوگا، اس حقیقت میں یہ پوری ملت اسلامیہ کا مشترک عقیدہ ہے، پوری ملت کا مشترک عقیدہ ہے، یہ مشترک عقیدوں کو مختلف فیہ نہ بنائیں، اختلاف اندازی نہ کریں، تفرقہ پردازی نہ کریں، فتنہ انگیزی نہ کریں، یہ قوت ہے ملت اسلامیہ کی، یہ قوت ہے پوری ملت کی قوت ہے یہ عقیدہ کہ جان مصطفیٰ آئے گا، جزی اختلافات ہیں انہیں رہنے دیجئے، جس چیز پر جس نقطے پہ سب مشترک متفق ہیں اس پر تو متفق ہو جائیے، بلکہ اب وہ جملہ کہوں کہ جس پر سب متفق ہیں اس پر تو متحد ہو جائیے، جس میں سب متفق ہیں، اتنی سی بات، ارے وہ پیدا ہوئے ہیں یا ہوں گے اختلافی ہے، چھوڑ دیجئے یہ ایشو، امام حسن کی اولاد میں ہے کہ امام حسین کی اختلاف ہے، چھوڑ دیجئے، اتنا تو متفق ہے کہ حسن و حسین دونوں زہرا کے بیٹے ہیں، اس میں تو کوئی اختلاف نہیں کہ حسن و حسین دونوں علی کے بیٹے ہیں، اتنا اتفاق ہے نا، اچھا وہ حسن علیہ السلام کی اولاد ہوں گے یا حسین علیہ السلام کی اولاد ہوں گے، وہ پیدا ہو چکے ہیں یا ہوں گے، اختلاف ہے، اتنا تو یقینی ہے کہ ظاہر ہوں گے، آپ بھی انتظار کیجئے، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، جب ظاہر ہوں گے تو دیکھیں گے کہ پیدا ہوئے یا ظاہر ہوئے، انتظار کیجئے، اس سے پہلے کیوں ٹکراتے ہیں، کیوں اختلاف پیدا کرتے ہیں، کیوں ملت سے یہ سرمایہ عقیدے کا چھیننا چاہتے ہیں، کیوں مسلمانوں کو کمزور بنانا چاہتے ہیں، کیوں کمزور بنانا چاہتے ہیں، بہرحال بات تو یہ چل رہی تھی کہ حضور افضل ہیں سب سے، معراج میں امامت کی، حضور افضل ہیں سب سے اس لیے کہ خاتم النبیین ہیں، انہی پہ نبوت ختم ہوئی، کبھی کبھی ہمارے ہاں مجلسیں ہوتی ہیں جہاں صبح سے شام تک یا شام سے صبح تک ذاکرین پڑھتے ہیں، تو آپ کیا کرتے ہیں، آخری ذاکر کسے رکھتے ہیں، بھائی جو سب سے بڑا ذاکر آپ کی نظر میں ہوتا ہے، جو سب سے اہم ہوتا ہے اسے بچا کے رکھتے ہیں، اور معلوم ہے مجمع روکنے کے لیے کرتے کیا ہیں، سب سے پہلے بلا لیتے ہیں، سب کے بعد میں پڑھواتے ہیں، یہی کرتے ہیں نا، اعلان کر دیا، آ چکے ہیں، تشریف لا چکے ہیں، اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سب کے آخر میں پڑھیں گے، اللہ نے بھی یہی کیا، سب سے پہلے محمد کو پیدا کیا، سب کے آخر میں بھیجا، سبحان اللہ،
ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. یہ ہیں مصطفیٰ, یہ حضور کی ذات. حضور خود ید اللہ ہیں, اور حضور جسے اب نفس رسول کہیں, اور یہ بھی حضور نے نہیں کہا, یہ بھی اللہ ہی نے کہا کہ کون ان کا نفس ہے. نفس رسول کا انکار وہی کرے گا جو قرآن کی تکذیب کرے. جب تک قرآن مجید میں آیت مباہلہ موجود ہے, علی کے نفس رسول ہونے میں کوئی شبہ نہیں کر سکتا. جو شبہ کرے گا وہ وحی الہی میں شبہ کرنے والا ہو. علی نفس رسول, اور اس لیے علی بھی ید اللہ. علی ید اللہ, تو علی نے کیا فرمایا؟ بات رویت کی تھی, بھول تو نہیں گیا. علی سے کسی نے پوچھا, کیا آپ نے رب کو دیکھا ہے؟ کیا جواب دیا؟ وائے ہو تجھ پر, کیا میں ایسے رب کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھا نہ ہو؟ بھائی اس جواب میں ایک رمز پوشیدہ ہے. یہ جواب دو طرح سے نقل کیا جاتا ہے, دونوں عبارتیں تاریخ میں مستند موجود ہیں. ایک جواب یہ کہ میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو, یہ صرف اخبار ہے. اور کیا میں, وائے ہو تجھ پر, کیا میں ایسے رب کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھا نہ ہو, یہ اس سے سوال ہے کہ تو کتنا بے بصیرت ہے. علی کو کیا اندھا عبادت گزار سمجھتا ہے؟ کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ میں ایسے رب کی عبادت کرتا ہوں جسے دیکھا نہ ہو؟ یعنی میرا انداز عبادت سمجھ میں نہیں آتا, میری شان عبادت کا عرفان تجھے نہیں ہے. اور فوراً پھر اصلاح کر دی, ہاں وہ چشم سر سے نظر نہیں آتا, چشم قلب سے نظر آتا. جس کی چشم قلب کھلی ہوئی ہو اور ہمیشہ مدام دیدار حق کر رہا ہو, کیا اس سے آواز حق پوشیدہ ہوگی جبکہ آواز بھی اسی کے لہجے میں ہو؟ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. علی مظہر صفات رب ہیں, علی حامل صفات رب ہیں, مگر علی رب نہیں. علی تو رب کے عبد کے عبد ہیں. اور ایک بات عرض کروں, علی کے سب سے بڑے عالم توحید ہونے میں کوئی شبہ تو نہیں ہے آپ کو؟ یہ میرا پرانا جملہ ہے, کائنات کا سب سے بڑا عالم توحید علی, کائنات کا سب سے بڑا معلم توحید مصطفیٰ. اس کائنات کا بلا استثناء سب سے بڑا عالم علی. یہ استغراق نہیں ہے, یہ غلو نہیں ہے, یہ مبالغہ نہیں ہے. کوئی نہ کہے کہ پیغمبر سے آگے بڑھا دیا. سب سے بڑا عالم علی, سب سے بڑا معلم جس نے اس کو عالم بنایا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سب سے بڑا معلم مصطفیٰ, سب سے بڑا عالم علی.
جو توحید کا سب سے بڑا عالم ہے وہ کہتا ہے کہ انا عبد من عبید محمد، میں تو محمد کے بندوں میں سے ایک بندہ ہوں. علی جب اپنے کو محمد کا بندہ کہے اور مشرک نہ کہلائے تو ہم اگر علی کے بندے کہلائیں تو مشرک کیسے ہو جائے؟ بندے مرتضی علی ہونا ہمارا درجہ کمال ہے، ہماری معراج ہے کہ ہم بندے مرتضی ہو جائیں. بندے مرتضی جو ہوگا وہی اہل توحید ہوگا، اسی کو رسول کا دامن ملے گا، اسی کو صراط مستقیم ملے گی، وہی اللہ وحدہ لا شریک کا بندہ ہوگا. بندگی حق، بندگی علی میں منحصر ہو گئی ہے. اسی لیے غالب نے کہا تھا، اسے غزل کا مقطع نہ سمجھیے گا، غالب ندی میں دوست سے آتی ہے بوہ دوست، مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں. مشغول حق ہوں، مشغول حق ہوں بندگی بو تراب میں. جب بارگاہ بو تراب میں ہوگا اسی کی وہاں حاضری لگے گی. اسی کی وہاں حاضری لگے گی جو اس کلاس میں حاضر ہوگا. اچھا یہ بتائیے، کسی یونیورسٹی میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ کے لیے کیا یہ ضروری ہے کہ ہر روز وائس چانسلر یا چانسلر کے آفس میں جا کے حاضری دے؟ کسی کالج میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ کے لیے ضروری ہے کہ روزانہ جائے تو سیدھے پہلے پرنسپل آفس میں جائے اور ڈائریکٹ پرنسپل سے کہے کہ سر میں آ گیا ہوں، میں حاضر ہوں. روز اگر شروع کر دیا یہ تو پرنسپل ایک نوکر کھڑا کر دے گا کہ یہ آئے تو اسے سزا دینا، یہ میرا مذاق اڑاتا ہے. یہ میرا مذاق اڑاتا ہے، اسے پرنسپل کی شان نہیں معلوم. آیا ہے جس کلاس میں ہے اس کلاس میں جائے، کلاس ٹیچر جو ہے وہ حاضری لے لے گا، جب رزلٹ فائنل آئے گا تو اس میں پتہ چل جائے گا کہ حاضری کتنے پرسنٹ تھی. خدا کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو علی کے ہاں حاضری دو. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ صلوات محمد محمد وآلہ. یہیں حاضری روح کو کمال عطا کرے گی، یہیں حاضری روح کو تجرد کی منزل پر لے جائے گی، یہیں کی حاضری روح کو درجہ کمال و عرفان تک پہنچائے گی. یہاں حاضر رہے تو تمہاری بھی چشم قلب واہ ہو جائے گی اور رحم دنیا سے روح سلامت نکل جائے گی. وقت گزر گیا، اب تیسری جدوجہد علمی جدوجہد کا بیان کا وقت نہیں رہ گیا، اس لیے آئندہ ابھی انشاءاللہ ملتان سے واپسی پر اور مجلسیں لاہور میں پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا تو وہاں ممکن ہوا تو یہ سلسلہ جاری رکھوں گا. لیکن آج دو ہی باتیں، پھر پیغام دیں اس دنیا طبیعی میں، اس فزیکل ورلڈ میں، اس نیچرل ورلڈ میں، اس میں بھی آپ کا نقش زندگی پائیدار ہونا چاہیے، جہد للبقاء. اور جب آپ کوشش کریں گے دیانتداری اور ایمانداری کے ساتھ، پروردگار تائید فرمائے گا، اللہ مدد کرے گا، اللہ کے رسول مدد کریں گے، اللہ کے اولیاء مدد کریں گے، ان کے صدقے میں آپ سرفراز ہوں گے. اور دوسری منزل روح کی ترقی اور تکمیل کے لیے جد و جہد،
تزکیے کا راستہ اختیار کیجئے، تقویٰ کا راستہ اختیار کیجئے، اور سیر و سلوک کا راستہ اختیار کیجئے، عرفان کی منزلیں طے کیجئے، اور عرفان و سیر و سلوک کی منزل کہیں اور کسی اور خانقاہ میں طے نہیں ہو سکتی جب تک کہ خانقاہ مرتضوی نہ مل جائے، جب تک کہ خانقاہ حسینی نہ مل جائے۔ وہ نقش پا تلاش کیجئے کہ جہاں جن نقش پا پر چل کر آپ کو روحانی کمال حاصل ہو جائے، جہاں آپ کا ارادہ مضبوط ہو، جہاں آپ کی کوشش ضائع و برباد نہ ہو، جہاں وقت آپ کا غلام ہو، جہاں آزادی آپ سے سلب نہ ہو، جہاں آپ کے اندر یہ شعور ہو کہ اپنی آزادی کو کس طریقے سے خالق کی راہ میں استعمال کرنا ہے۔ آزادی ہے آپ کو، آزادی ہے، مگر آپ کو یہ خیال رکھنا ہے کہ روح کی تربیت و تخلیق و تکمیل میں خلل واقع نہ ہو جائے۔ اگر روح کی تکمیل میں خلل واقع ہوا تو یقین کیجئے کہ آپ کا جسم بھی سلامت رہے نہیں رہے گا، دنیا بھی خراب ہو جائے گی، آخرت بھی خراب ہو جائے گی۔ اس لیے اس جسم کو، اس روح کو، اس پوری زندگی کو تعلیمات آل محمد کی روشنی میں، فقہ اسلامی، فقہ اصیل اسلامی کی روشنی میں ایک ایک قدم آگے بڑھائیے۔ فقہ سے درس بردار نہیں ہو سکتے، شریعت سے دست بردار نہیں ہو سکتے، وہ اور شریعتیں ہوں گی جو تمام ہو گئیں، شریعت مصطفی تمام ہونے والی نہیں ہے، شریعت مصطفی تمام ہونے والی نہیں ہے۔ یہ شریعت قیامت تک نہیں، قیامت کے بعد بھی رہنما رہے گی، راہ کشا رہے گی۔ اس شریعت کے سائے میں ہم مرحومین کو ایصال ثواب کرتے ہیں، اس شریعت کے واسطے اور ذریعے سے ہم اپنی برزخ بھی سنوارتے ہیں، اپنی جنت بھی سنوارتے ہیں۔ یہ شریعت، اس کا دامن نہ چھوڑیں، شریعت پر چلیں۔ دیکھیے شریعت کی اہمیت کتنی ہے کہ زینب نے جلتے ہوئے خیموں میں بھی پوچھا، تمہیں ماں میں وقت ہو بیٹا بتاؤ، پوچھا۔ شریعت کی اہمیت ہے، کبھی بھی شریعت سے بے نیاز نہیں ہو سکتے، کبھی شریعت سے دستبردار ہونے کی کوشش نہ کیجیے گا۔ ریاضت، وہی ریاضت بارآور ہوگی، وہی ریاض مثمر ثمر ہوگی کہ جو، وہی محنت بارآور ہوگی کہ جو شریعت کے ساتھ ہو، فقہ اصیل اسلامی کے ساتھ ہو۔ دیکھیے سید سجاد سے زینب نے پوچھا، سید سجاد نے جواب دیا۔ سید سجاد زندگی بھر روئے، زندگی بھر عزاداری کی، زندگی بھر ماتم کرتے رہے، مگر صرف ماتم نہیں کرتے رہے، صرف گریہ نہیں کرتے رہے، گریہ بھی کرتے رہے، درس بھی دیتے رہے، ماتم بھی کرتے رہے، دستگیری بھی کرتے رہے۔ ایک ماتم ایک ہاتھ سینے پہ ہوتا تھا تو ایک ہاتھ محتاجوں کی دستگیری کرتا رہتا۔ امام کی پوری سیرت پر نظر رکھیے، اگر سید سجاد کا وجود مقدس و مبارک نہ ہوتا تو آج دنیا میں اسلام نہ ہوتا۔ سرکار حسینی نے، حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام نے قربانی دے کر اسلام بچایا، اور اس بچے ہوئے اسلام کو دنیا میں سید سجاد نے پھیلایا۔ مدینے میں آئے، کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے دینیات کا کہ جسے سیراب نہ کیا۔ فقہ کے درس، حدیث کے درس، تفسیر کے درس، ہیومن رائٹس پر جو چارٹر امام سجاد نے لکھا ہے، رسالت الحقوق، رسالت الحقوق جس کا اسٹیٹ یونیورسٹی آف نیو یارک کے نامور پروفیسر اور اسکالر ڈاکٹر ولیم چٹک نے انگریزی میں ترجمہ کیا اور اس پر انٹروڈکشن لکھا۔
اور لکھا کہ اگر قرآنی اور اسلامی نظام حقوق کہیں پایا جاتا ہے تو یہ ہے جو سید سجاد نے لکھا. یہ امام صرف حقوق لکھتا نہیں تھا، حقوق پہ عمل کرتا تھا. بس میں تو امام کا تذکرہ کر رہا ہوں، اور اب آپ کو گریے کی اجازت ہے. امام نے کیسے حقوق کی حفاظت کی ہے معلوم ہے؟ روایت میں ہے کہ امام کے پاس ایک ناقہ تھا، زندگی بھر وہ ناقہ امام کے پاس رہا. امام اس پر سوار ہو کر حج کرنے کے لیے جایا کرتے تھے، 25 سے زیادہ حج کیے، مختلف سفر کیے، مگر پوری زندگی اس ناقے پر کبھی ایک بار بھی تازیانہ نہیں. پھر عرض کروں گا، بس اب اس کے بعد کچھ کہوں، اب کچھ کہنے کی گنجائش ہے؟ جس امام نے اپنے ناقے پہ کبھی تازیانہ نہیں مارا، اس امام کی پیٹھ پر کربلا سے کوفے، کوفے سے شام تک مسلسل تازیانہ، اور اس امام کے سامنے حسین کی 4 سال کی بچی. مسلسل تازیانے لگائے گئے. کل ذکر کیا تھا نا، کل ذکر کیا تھا میں نے، جب قافلہ اسیروں کا لے جایا جا رہا تھا تو ادھر سے لے جایا گیا جہاں بے گور و کفن لاشیں پڑے ہوئے تھے، بے گور و کفن لاشیں پڑے ہوئے تھے، اور سرکار امام زین العابدین کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا. خوفی کے ایک سوال نے سہارا تو دیا، مگر پھر تمام مخدرات عصمت نے خود کو ناکوں سے گرا دیا. اور یہ کسی مقتل کا بیان نہیں ہے، یہ کسی مرثیہ نگار شاعر کا بیان نہیں، یہ تاریخ کا بیان ہے. ان لاشوں سے جدا کیسے کیا گیا؟ تازیانے لگا. اجرکم علی اللہ. یہ منظر سید سجاد کبھی بھلا نہ سکے. بس وقت گزر چکا، زیادہ دیر پڑھنے کی آج سکت نہیں رہ گئی، مگر چند جملے. آج شبیہ تابوت برآمد ہوگی، گریہ کرنے میں بخل نہ کیجیے گا، ماتم کرنے میں بخل نہ کیجیے گا، شبیہ کا احترام کیجیے گا، عالم کو بوسہ دیجئے گا. یہ عالم عالم اسلام ہے، یہ عالم عالم رسول ہے، یہ عالم ہے جو بدر میں سرفرازی اسلام کی نشانی ہے، یہ عالم ہے کہ جو عالم علی مرتضیٰ ہے، یہ عالم عالم حسن مشتبہ ہے، یہ عالم عالم حسین ہے، یہ عالم عالم عباس ہے. تابوت کے آگے آگے عالم ہوگا، عالم کے سائے میں تابوت ہوگا. یہ تابوت اٹھانا اس بات کی علامت ہے کہ آقا اگر ہم ہوتے تو کسی کا لاشا بے گور و کفن نہ رہتا. یہ ہمارے جذبات کی تمثیل ہے، یہ بدعت نہیں ہے، یہ شرک نہیں ہے. ان شبیہوں کا احترام کرو، یہ امانتیں ہیں، یہ شعائر اسلام ہیں، یہ شعائر محبت ہیں، یہ شعائر عشق ہیں. تابوت کا احترام کیجئے گا، یہ تابوت آرزو سید سجاد ہے، آرزو ہے سید سجاد کی. سید سجاد کے دل میں کیا حسرت رہی؟ پھوپھی اماں آپ ہی انصاف کیجئے، مجھ جیسا بیٹا موجود ہو اور باپ کا لاشا بے گور و کفن رہ جا. اجرکم علی اللہ.
علی اللہ، آج اسی امام کی شب شہادت ہے جس نے ناقے کو بھی ایک تازیانہ نہ لگایا مگر جس کی آنکھوں کے سامنے باپ کا بے گور و کفن لاشا بھی پڑا رہا اور جس کے سامنے اس کی بہن کو تازیانے لگائے گئے، اس کی پھوپھیوں کو تازیانے لگائے گئے، خود اس امام کو تازیانے لگائے گئے، کتنے تازیانے لگائے گئے؟ بس ایک حوالہ دے دوں، جب وہ چار سال کی بچی بھوک اور پیاس اور تازیانے برداشت نہ کر سکی اور قید خانے شام میں گزر گئی، سید سجاد غسل دیتے جاتے تھے اور روتے جاتے تھے اس لیے کہ پیراہن جسم سے جدا نہیں ہوتا تھا، جسم پر اتنے زخم تھے کہ پیراہن جسم سے جدا نہیں ہوتا تھا۔ وہ سید سجاد پوری زندگی باپ کو یاد کر کے روتا رہا اور مدینے کے قصاب وہ بھی جانتے تھے کہ جب سید سجاد گھر سے نکلے تو اپنی دکانوں پہ پردہ ڈال لیا کرتے تھے، کیوں؟ جانوروں کے کٹے ہوئے سر دیکھ کر سید سجاد بے چین ہو جاتے تھے۔ ایک مرتبہ سید سجاد گزر رہے تھے، تشریف لا رہے تھے، ایک قصاب کی نظر نہ پڑی، قریب آ گئے، نظر اٹھا کے دیکھا گوسفندوں کے کٹے ہوئے سر، چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، زمین پر بیٹھ گئے، راستے میں روک رک گئے، قصاب نے دیکھا کی آقا مجھے معاف کر دیجئے، میں نے آپ کو آتے ہوئے دیکھا نہیں، میری نظر نہیں پڑی۔ سید سجاد نے کہا لعلیک، ارے تیرے اوپر کوئی جرم نہیں ہے، کوئی تیرے اوپر مؤاخذہ نہیں ہے، مگر اتنا بتا دے انہیں ذبح کرنے سے پہلے پانی پلایا تھا۔ اس نے کہا آقا ہم کبھی کوئی گوسفند ذبح نہیں کرتے جب تک آپ وہ دانے سے سیراب نہ کر لے۔ آسمان کی طرف دیکھا، خدا کی قسم میرا بابا بھوکا پیاسا ذبح کیا اور اسے گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کیا گیا۔ بس عزیزو ضبط کر کے ایک جملہ سن لو، جب سید سجاد کی شب شہادت آئی شب بھر پورا کنبہ بیٹھا رہا تیمارداری میں مشغول، اور جب آخری لمحات آ گئے وصیتیں کی پوری امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے، پوری کائنات کے لیے وصیتیں کی، اور آخری وصیت یہ کی بیٹا باقر مجھے زمین میں لٹا دو، بیٹا تخت سے زمین میں لٹا دو۔ سب نے کہا بابا آپ کا جسم کمزور ہے، زہر کا اثر ہے، آپ کے لیے یہی بستر مناسب ہے۔ کہا نہیں مجھے زمین پر لٹاؤ۔ جب زمین پر لٹایا جانے لگا کہا یہ فرش ہٹا دو، خاک پر لیٹنا چاہتا ہوں، خاک پر۔ بیٹوں نے کہا بابا یہ کون سی وصیت ہے؟ کہا میں اپنے بابا حسین کو